آج کل جمعہ مبارک کا رواج چل پڑا ہے، جمعہ مبارک، جمعہ مبارک، جمعہ مبارک، یہ پوری لائن ہماری واٹس ایپ کی بھری ہوئی ہوتی ہے اور میسج کی اور ان باکس کی بھری ہوئی ہوتی ہے، ایس ایم ایس کی۔ میں حیران ہو جاتا ہوں، یہ رواج صحابہ کرام کے دور میں نہیں تھا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں نہیں ہے۔ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد صحابہ کے شاگرد تابعین جو اس امت کے بہترین طبقے کا دوسرا حصہ ہیں، اس طبقے میں یہ رواج نہیں ہے۔ جس تیسرے حصے کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں یوں موجود، یہ ان میں نہیں ہے، موجود نہیں ہے، شریعت کا حکم نہیں ہے، جمعہ مبارک کے احکامات کتابوں میں موجود نہیں ہے۔ تو یہ آپ نے کہاں سے لے لیا؟ ایک بندہ مجھے کہنے لگا، میں تو ویسے دعا دے رہا ہوں اللہ آپ کے لیے جمعہ مبارک کرے۔ میں نے کہا ٹھیک ہو گیا، آپ کی دعا اس حد تک تو جائز ہے، لیکن اگر آپ نے اس کا رواج یوں پکڑ لیا ہے نا، تو کل جمعہ مبارک کو، یعنی کل سے مراد ایک صدی بعد، 50 سال بعد، 40 سال بعد جا کر لوگ دین کا حصہ سمجھنا شروع ہو جائیں گے۔ بدعت ہوتی ہی ایسے ہے کہ شروع میں وہ دین کا حصہ نہیں ہوتی، وہ بے دینی کو دین بنایا جاتا ہے۔ غیر ثابت شدہ مسئلے کو مسئلہ شریعت بنا دینا یہ بدعت ہے، اور ثابت شدہ مسئلے کا انکار کر دینا الحاد ہے۔ ہمارا اعلان ہے، نہ ہم الحاد والے، نہ ہم بدعات والے، نہ دین میں کمی والے، نہ دین میں اضافہ والے۔ اضافہ بدعات کہلاتے ہیں، کمی الحاد کہلاتے ہیں۔ دیوبند والوں کا اعلان ہے، نہ ہم الحاد والے، نہ ہم بدعات والے، ہم اہل سنت والجماعت والے۔ کیا مانا؟ ہم دین کو اصلی شکل میں لے کر چلیں گے۔ تو میرے دوستو، اسی وجہ سے جمعہ مبارک کی رواج جو چل پڑا ہے، اس رواج سے پرہیز کرنی چاہیے، اس سے گریز کرنی چاہیے، اس سے اعتراض کرنا چاہیے۔